तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। मुल्क में दो तीन जो सियासी मामलात हैं उनकी गहमा गहमी इस वक्त छाई हुई है। सबसे बड़ा फॉरेन फंडिंग का मामला। कल प्राइम मिनिस्टर ने एक चैलेंज दिया था, बल्कि उन्होंने एक अपील की थी इलेक्शन कमीशन से और फ्रंट फुट पे आके खेले थे प्राइम मिनिस्टर कि जी इलेक्शन कमीशन जो फॉरेन फंडिंग का केस सुन रहा है उसकी ओपन समाअत कर दें, टीवी पे दिखाएं, बराह रास्त दिखाएं। अपोजिशन लीडर्स जो हैं, जो सरबराहान हैं, उनको बिठाकर आप ओपन हियरिंग करें। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वजीर आजम के इस चैलेंज को, इस बयान को, इस मुतालबे को, इस अपील को रद्द कर दिया और कहा कि ये फॉरेन फंडिंग का केस ऐसा नहीं है कि जिसकी ओपन समाअत हो सके। बावजूद इसके कि अपोजिशन जमातों ने भी इस बात को वेलकम किया था और कहा था कि ठीक है जी ओपन समाअत होनी चाहिए। लेकिन कल वजीर आजम इमरान खान इस फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से जितने पुरएतमाद थे, उसी एतमाद का मुजाहरा आज उनकी टीम के मेंबर्स ने एक बार फिर किया है और ये कहा है कि फॉरेन फंडिंग पनामा 2 साबित होगा अपोजिशन के लिए। ये क्या फॉरेन फंडिंग का केस पनामा केस जितना ही हंगामा खेज साबित हो सकता है और किसके लिए पनामा 2 साबित होगा, अपोजिशन के लिए या गवर्नमेंट के लिए? ये आज एक सवाल उठाएंगे प्रोग्राम में। एक तरफ बावजूद इसके कि पीडीएम का मोमेंटम जरा सुस्त पड़ गया है, ठंडा हो गया है, लेकिन उसके बावजूद अभी तक पीडीएम का खतरा या पीडीएम की तलवार टली नहीं है सर से। लेकिन इस खतरे के मौजूद होने के बावजूद हुकूमत अपनी रीत, अपनी रिवायत पे बरकरार है और उस रिवायत पे बरकरार रहते हुए आज बिजली 2 रुपए महंगी कर दी है हुकूमत ने। अब जब बिजली महंगी होती है तो उसका इम्पैक्ट बाकी तमाम चीजों पे पड़ेगा। तो अवाम एक बार फिर महंगाई के एक नए तूफान, नए सुनामी, महंगाई की नई तब्दीली के लिए तैयार हो जाएं। अभी पिछले हफ्ते ही पेट्रोल की प्राइसेस महंगी की गई थी, तो गवर्नमेंट क्यों मुसलसल अवाम का खून निचोड़ने पर तुली हुई है, बावजूद इसके कि अपोजिशन सड़कों पे मौजूद है, बावजूद इसके कि अवाम बार बार दुहाइयां दे रहे हैं कि रिलीफ हो और प्राइम मिनिस्टर वादे करते हैं कि ये साल रिलीफ का साल है, लेकिन फिर किसी न किसी चीज की महंगाई बढ़ जाती है। और आज एक और बड़ी अच्छी अहम डेवलपमेंट हुई है कि जो ब्रॉडशीट की इन्वेस्टिगेशन के लिए एक कमेटी बनाई गई थी, उस कमेटी का हेड जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद को मुक़र्रर कर दिया है हुकूमत ने और बाकी जो मेंबर्स हैं वो जस्टिस अजमत सईद साहब खुद उनको आइडेंटिफाई करेंगे और तकर्रुर करेंगे। तो क्या इसको वेलकम करेगी अपोजिशन या नहीं, ये सारे मामलात हैं और प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़े ज़बरदस्त गेस्ट आज मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी हैं, हमेशा उनके साथ साथ होते हैं, जनाब उस्मान डार साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। डार साहब थैंक यू वेरी मच। मुस्लिम लीग नून से मेरे साथ हैं, MNA हैं, सरकर्दा रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के अली गौहर बलोच साहब और जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप से मेरे साथ मौजूद हैं कामरान मुर्तज़ा साहब, सीनियर मरकजी रहनुमा हैं और मुल्क के मशहूर मारूफ कानूनदान भी हैं। उस्मान डार साहब, पहला सवाल आपसे, जितने इस वक्त मंझधार में हुकूमत की कश्ती फंसी हुई है, एक तरफ फॉरेन फंडिंग का मामला, एक तरफ ब्रॉडशीट का स्कैंडल, अपोजिशन उससे आपके खिलाफ एक चार्जशीट बना रही है, पीडीएम की तलवार अभी टली नहीं है, फॉरेन फंडिंग सबसे बड़ा आप लोगों के लिए खतरा बन सकता है, लेकिन उसके साथ आज बिजली आप लोगों ने 2 रुपए महंगी कर दी। ये कौन सा रिलीफ है आवाम के लिए? देखिए रीदा, मैं समझता कोई भी सियासी हुकूमत, ये नहीं कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात कर रहा हूँ, PMLN भी हो सकती है, पीपल्स पार्टी भी हो सकती है, कोई भी सियासी हुकूमत या सियासी जमात आवाम के ऊपर महंगाई का बम नहीं गिराती है और खुशी महसूस नहीं करती कि हमने बिजली महंगी कर दी या हमने गैस महंगी कर दी या रोज़मर्रा की जो अशिया हैं, जब जो हमने देखा चीनी का मामला आ जाता है, आटे का आ जाता है। देखिए कुछ हकायक हैं और आपने मुझे 1 मिनट देना है, मैं चाहता हूँ कौम को पता होना चाहिए। हमारे हुकूमत में आने से पहले ही गर्दिशी कर्जों की आवाज़ गूंज हवा में थी। 1200-1300 अरब रुपए के गर्दिशी कर्जे चल रहे थे और आपने देखा कि गुज़श्ता 2-2.5 साल में डॉलर इवन महंगा होने के बावजूद
کیونکہ یہ تمام تر کانٹریکٹس آئی پی پیز کے ساتھ یو ایس ڈالرز میں کیے گئے ہیں, پاک روپیز میں بھی نہیں کیے. وہ اگر آپ فلکچویشن ریٹ بھی دیکھیں, جب ہم آئے 100 شاید 29 کا ڈالر تھا جو 160 تک بھی چلا گیا ہے. اس کے بعد جو انہوں نے معاہدے بنیادی طور پہ کیے, اس کی میں سادہ اگزامپل آپ کو اس طرح دے سکتا ہوں. ہم اس کمرے میں بیٹھے ہیں, اگر اس کمرے کی روشنی ایک بلب کے ساتھ کمرہ روشن ہو سکتا ہے, اور آپ اسی کمرے میں اگر آپ 10 بلب لگا دیں گی جس کی ضرورت بھی نہیں ہے, اس کی بجلی کا بل اتنا ہی بڑھ جائے گا. اور وہ اگر ایک بلب سے جو کمرے کی روشنی آ سکتی تھی اتنا ہی وہ بجلی کا بل کم ہو سکتا تھا. انہوں نے کیا یہ ہے کہ پاکستان, بجلی کے منصوبے لگائیں. ہاں, پاکستان کو اتنی ضرورت نہیں تھی جتنے معاہدے آئی پی پیز کے ساتھ انہوں نے کر دیے. اگلے 10 سال بھی پاکستان 7-8-9% جی ڈی پی سے ترقی بھی کرتا جائے تو یہ پھر بھی بجلی زیادہ ہے. جو معاہدے ابھی تک یہ 20-21 کے قریب کر گئے ہیں ہماری حکومت میں آنے سے پہلے, اس میں سے ابھی 10-12 ہی ایکٹیویٹ ہوئے ہیں, ابھی پائپ لائن میں ہیں. مقصد یہ ہے, ہنگامی حالات میں سمجھتا ہوں شاید پی ایم ایل این نے نہ سوچا نہ سمجھا نہ کیلکولیٹ کیا کہ کتنی بجلی درکار ہے اور کس ریٹ پہ درکار ہے. دوسرا, جو آئل استعمال کیا جاتا ہے 45% آئل اس میں سارا امپورٹڈ ہے. اب وہ سارا تیل کی قیمتوں کے ساتھ بنیادی مسئلہ ہے کہ پاکستان آئل سے بجلی بناتا ہی کیوں ہے. تو یہ سارے تو ماضی کی حکومتوں نے دیکھیں, یہاں تو کوئی پروجیکٹ ہم نے لگایا ہوا, پھر آپ نے کیا کرنا, ہمیں تو یہ مہنگے منصوبے دے گے. آپ کو پتا ہونا چاہیے لگائیں نا, آپ کیا کریں گے. دیکھیں ہم ان چیزوں پہ ورک کر رہے ہیں, ہم نے آ کے ٹرانسمیشن لائنز پہ کام کیا, بجلی چوری کے اوپر بجلی کا منصوبہ ہی لگا دیتے. دیکھیں ہم اس پہ بھی کام کر رہے ہیں, اس پہ تھوڑا وقت درکار ہے, لیکن یہ قوم کو پتا ہونا چاہیے کہ 4.5 روپے کی سفارشات تھی, اس کے باوجود 1 روپے 92 پیسے کے سر یہ ایک نیا کام شروع ہو گیا ہے کہ سفارش جاتی ہے 12-15 روپے کی, 20 روپے کی, اور پھر بڑھاتے ہیں 2-3 روپے. اگر تو غریدہ ہمارا گردشی قرضہ نہ بڑھ رہا ہوتا, قوم کے ساتھ ہم نے جھوٹ نہیں بولنا, سچ بولنا ہے, تو کیوں بڑھ رہا تھا؟ وہ اسی لیے بڑھ رہا تھا کہ جو پیداوار کی میں آپ سے بات کر رہا ہوں اتنی وقت کی ضرورت نہیں ہے. سردیوں میں آپ کی بجلی کم استعمال ہوتی ہے, گرمیوں میں زیادہ استعمال ہوتی ہے. جب آپ اس کی ایوریج کاسٹ بھی نکالتے ہو, اور جو انہوں نے اس کے اوپر کیپیسٹی چارجز رکھ دی ہیں, آپ بجلی یوز کریں نہ کریں آپ کو تقریباً 500 ارب روپے کے قریب دینا. تو مقصد یہ ہے کہ کس طرح کے معاہدے کیے گئے, اس ملک کو ایسے انہوں نے میں سمجھتا ہوں زنجیروں میں جکڑ کے رکھ دیا ہے آئی پی پیز کے ساتھ. اور ان سے ہماری پوری کوشش ہے کہ ایک خوشگوار ڈائلاگ کے ساتھ ہم ان کے ساتھ یہ معاملہ طے کریں, تاکہ ہم عوام کو اگلے 1.5 سال کے اندر اسی حکومت میں انشاءاللہ تعالی بجلی سستی کر کے دیں گے. لیکن جب ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, 2.5 سال بعد بھی ساری جتنی برائیاں ہیں ان کے ذمہ دار پچھلی حکومت ہے. دیکھیں 2.5 سال بعد بھی, اور 2.5 سال رہ گئے آپ کے پاس پیچھے. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ اگر ایک چینل خریدتی ہیں تو اس چینل کا مالک اگر پیچھے سارے چینل کی تباہی کر گیا تو اس میں غریدہ فروخی آ کے کیا کر سکتی ہے؟ اس کو اٹھانا کرنا وہ ایک الگ بات ہے, لیکن جو اس کے مسائل چھوڑ جاتے ہیں لوگ ان کو حل کر رہے ہیں. ہم اسی لیے تو سٹرگل کیا ہے, ایک سٹرگلنگ اکانومی ملی. دیکھیں آپ سوچیں اس ملک کا کیا مستقبل ہو سکتا ہے جس کی امپورٹ 40 بلین تقریباً $60 بلین پہ پہنچ چکی تھی, اور ایکسپورٹ تھی $20 بلین. $40 بلین کا قوم کو پتا ہونا چاہیے خسارہ, ایک گیپ چل رہا تھا, اس کا پریشر سارا روپے پہ آتا ہے. اس روپے کی وجہ سے مہنگا ہونے سے, جیسے میں نے آپ کو کہا 160 روپے کا ہو گیا, آپ کا آئل مہنگا, بجلی مہنگی, تیل مہنگا, ٹرانسپورٹیشن مہنگی, آپ کا آئل, آپ کی 70% دالیں امپورٹ ہو رہی ہیں. یہ سب کچھ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے, اور وہ روپے کا پریشر تھا. انشاءاللہ تعالی اب آپ کے سامنے پچھلے چند ماہ سے ہمارے معاشی اعداد و شمار بہتری کی طرف آ رہے ہیں. قوم کو خوشخبریاں انشاءاللہ تعالی ہم دیں گے, لیکن یہ ایک مشکل وقت ہے. جب بھی آپ خوشخبری کہتے ہیں تو اس کے بعد کوئی نہ کوئی مہنگائی کی ایک نئی ویو آ جاتی ہے. انشاءاللہ تعالی دیکھیں ان کو خوشخبریاں ملیں گی, چونکہ کافی قریب پہنچ چکے ہیں لوٹ مار کے مال کے انشاءاللہ تعالی, اور وہ بھی انشاءاللہ تعالی قوم دیکھے گی. لوٹ مار کا کون سا مال واپس آنے والا ہے؟ آپ لوگوں نے بڑے بڑے دعوے کر رکھے ہیں, وہ مراد سعید والا دعویٰ ابھی تک آپ کے سامنے نیب کو ہی دیکھ لیں, کم از کم آج لوکل ریکوری 400 ارب پہ چلی گئی ہے, جو 104 ارب روپے کے قریب تھی ان کے دورے حکومت میں. تو چیزیں بہتری کی طرف آ رہی ہیں. ہمیں پتہ ہے پاکستانی مشکل وقت سے گزر رہے تھے, ابھی بھی گزر رہے ہیں, لیکن ہم سب نے ایک قوم بن کر اس مشکل وقت کا مقابلہ کرنا. اور میں نے یقین دلاتا ہوں جس ذمہ داری کے ساتھ, ایمانداری اور سمجھداری کے ساتھ میرا لیڈر, میرا وزیر اعظم, ان کا وزیر اعظم, آپ کا وزیر اعظم شب و روز محنت کر رہا ہے, اس کے ثمرات انشاءاللہ تعالی عوام تک جائیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ مشکل وقت آلموسٹ ٹل چکا ہے.
मुश्किल वक्त ऑलमोस्ट टल चुका है, लेकिन यह मुश्किल वक्त की सारी जिम्मेदार नून लीग है। अली गौहर बलोच साहब, बड़ी तफसील से बता दिया उस्मान डार साहब ने कि आप लोगों ने किस तरह से बिजली के महंगे मंसूबे लगाए, एक बल्ब की जगह 10 बल्ब वाली आपने कैपेसिटी पैदा कर दी जिसकी जरूरत ही नहीं थी। मजीद डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, उनकी बातें रिपीट करने की। तो आप सारी बुराइयों की जड़ हैं जो आज अवाम को महंगाई बर्दाश्त करनी पड़ रही है। देखें गरीदा, बहुत शुक्रिया, डार साहब की बातें सुनी है और मुझे बड़ा तज्जुब हो रहा था कि आज इनके अल्फाज और इनकी जुबान जो है वो मतलब है कि इनके दलाइल का साथ नहीं दे रही थी। आपने देखा कि जब मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट आई तो 24 घंटे में से 20-20 घंटे की लोड शेडिंग हुआ करती थी। और जब हम अवाम से 2013 में वोट मांगने के लिए गए थे, जब मियां नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट बनी उसके बाद, तो लोग कहते थे कि सिर्फ ये हमारी तारीकियां दूर कर दें और लोड शेडिंग का खात्मा कर दें तो एक काम ये हमारा हो जाए तो हम मतलब है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को समझेंगे कि ये कामयाब तरीन हुकूमत है। और ये एक ऐसा चैलेंज था, इसमें कोई शक नहीं, पूरा पाकिस्तान जानता है, पूरे पाकिस्तान का मीडिया ये बात करता था, पूरे पाकिस्तान की आवाम ये बात करती थी। हमने वो तारीकियां भी दूर की और हमने रिकॉर्ड टाइम में बिजली के कारखाने लगा के, आपको पता है, उस एनर्जी क्राइसिस को और उस चैलेंज को ना। लेकिन महंगी बिजली आपने लगाई ना, महंगे तेल से बिजली पैदा की, महंगे आपने मंसूबे रखे। देखिए, अगर वो महंगे मंसूबे थे तो ये उस वक्त जो यूनिट का रेट था वो भी निकाल लें, और आज जो पीटीआई की इनकी नालायकी की वजह से अगर रेट बढ़ गए, अगर डॉलर की कीमतें बढ़ी हैं, तो आप ये देखें ना कि हमारे वक्त में डॉलर की क्या कीमत थी और आज डॉलर की क्या कीमत है। तो मतलब है कि जिस वक्त ये पाकिस्तान की करेंसी की डिवेल्यूएशन कर रहे थे तो पूरी कौम तो चिल्ला रही थी कि इमरान खान साहब आप गलत कर रहे हैं, आप इस तरह मत जाएं। लेकिन ये कहते थे कि नहीं जनाब, ये इन्होंने पाकिस्तान की करेंसी की डिवेल्यूएशन की। उसके बाद आप देख लें उस डिवेल्यूएशन का ये है कि मैं आपको, चूंकि मेरा दही इलाका है, तो मैं आपको एक मिसाल दूंगा कि उस वक्त जो मतलब है कि एग्रीकल्चर फील्ड में 5 रुपए का गरीदा यूनिट था, जिम्मेदार को मिलता था, आज 12 रुपए के करीब है वो यूनिट। और मैं आपको बताऊं कि 300 यूनिट की हमने जो सब्सिडी दे रखी थी, जो कि एक आम बंदा है, देखे ना, जो एक जिसकी 20,000 25,000 महीने की तनख्वाह है, या वो बेचारा ड्राइवर है या वो कहीं काम करता है, तो 300 यूनिट तक सब्सिडी थी, इन्होंने वो खत्म करके 50 यूनिट पर ले आए। मतलब है आज अगर किसी ने एक एनर्जी सेवर भी चलाना है तो वो गरीब जो है वो मतलब है कि उसको यूनिट का रेट ज्यादा पड़ेगा। वो सब्सिडी भी इन्होंने जालमाना कदम उठाया और वो भी खत्म कर दी है। और जहां तक अभी मेरा भाई ये बात कर रहा था कि वो जनाब हमने नैब के जरिए रिकवरी कर दी है, तो मेरा भाई जो आपने चीनी से अरबों रुपए कमाए हैं डाका डाल के आपके लोगों ने, जो आपने मतलब है कि ये पेट्रोल में जो और सुनामी ट्रीज में जो अरबों का खा गए, कोरोना के नाम पे पैसा आप खाए गए, वो माइनस कर दें और फिर बताएं कि आपने रिकवरी क्या की है। आप ब्रॉडशीट पे बात कर रहे थे, उसमें बता दें आपने मांसवाए अरबों रुपए उधर भेज दिए कौम के, और उसके ऊपर जो किससे सामने ब्रॉडशीट पे तो आज गवर्नमेंट ने बना दिया ना, गवर्नमेंट ने अच्छा काम किया, जस्टिस अजमत सईद को कमेटी का सरबराह बना दिया। इसे तो कम से कम अपोजिशन वेलकम करेगी ना। ये सवाल मैं कामरान साहब के पास भी लेके जाऊंगी, लेकिन कम से कम अली गौहर बलोच साहब इसे तो वेलकम करें ना कि एक जस्टिस साहब की सरबराही में बना दिया। सबसे पहले तो देखें ना, इसकी बुनियादी तौर पर चूंकि इन्होंने पिछले 3 माह से असेंबली का इजलास नहीं बुलाया, अभी हो रहा है ना 22 को, तो इनको पार्लिमानी कमेटी बनानी चाहिए थी। तो वो एक फॉरम है ना, सबसे पहले तो इसको असेंबली में लेके जाते हैं, पार्लिमानी कमेटी बनाते हैं जिसमें तमाम पार्टीज की नुमाइंदगी होती, फिर वो फैसला करते हैं कि आया इसकी कोई जुडिशियल इंक्वायरी करवानी है, आया को पार्लिमानी कमेटी देखती जिसमें ऑल पार्टीज, ऑपोजिशन, हुकूमत, तमाम के नुमाइंदे होते। मेरे साथ इसी हफ्ते में, मेरे पास इसी हफ्ते में शाहिद खान अब्बासी साहब मौजूद थे। उन्होंने खुद मुतालबा किया था कि ब्रॉडशीट के मामले पे जुडिशियल कमीशन बनाया जाए। तो जुडिशियल कमीशन पे भेजे ना, फिर वो रिटायर्ड जजेस को तो ना लगाए। जुडिशियल कमीशन तो होता है कि आप, यानी कि जज भी आपकी मर्जी का लगाए हुकूमत। नहीं, जज तो जाहिर है वो सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगी, वो सुप्रीम कोर्ट खुद डिसीजन करेगा कि वो किसने गाना है। हुकूमत ने तो सिर्फ लेटर लिख के भेजना होता है, इनिशिएटिव लेना होता है। यानी कि आप जस्टिस अजमत सईद को वेलकम नहीं करते, उनकी सरबराही में वेलकम नहीं करते आप कमेटी को? कतई तौर नहीं, बिल्कुल कतई तौर पे वेलकम नहीं करते। हम चाहते हैं कि ये इसकी जुडिशियल इंक्वायरी की जाए और ये मनमर्जी के रिटायर्ड जजों के जरिए इसके फैसले ना करवाएं। कामरान साहब आपके पास में आऊंगी। आज जेयूआईफे ने कराची में इसराइल नामंजूर रैली निकाली है। इसराइल कब तस्लीम कर लिया गवर्नमेंट ने, कामरान साहब, जो ये रैली निकालने की जरूरत पेश आ गई?
دیکھیے اس میں بعض حلقوں کی طرف سے یہ فیلر چھوڑے جا رہے تھے، اسرائیل کو منظور کروانے کی جو ہے نا وہ کوششیں ہو رہی تھیں. گو کہ بظاہر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل کو ہم منظور نہیں کریں گے، ان کو ہم ایکسیپٹ نہیں کرتے، مگر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا ایک پیرالل جو ہے نا یہ ایک موو یہ بھی تھی کہ کسی طرح سے اسرائیل کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کروایا جائے، اس کو منظور کروایا جائے. تو اس مرحلے پہ جو ہے وہ اس کو جو ہے ہائی لائٹ کرنا جو ہے وہ ضروری تھا. اسٹیبلشمنٹ کا جو ہے وہ یہ خواہش ہے اس کے اندر کہ کسی طرح سے جو اب چونکہ ان کے خرچے چل نہیں پا رہے، تو جب خرچے چل نہیں پاتے تو ایک نیا ایشو ڈھونڈ لیتے ہیں، کبھی کسی لڑائی کے بہانے، کبھی کسی اور معاملے میں. تو یہ اسرائیل کو اگر فرض کرتے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے ایک حلقے کی یہ سوچ ہے کہ اسرائیل کو اگر ہم ایکسیپٹ کر لیں، اس کو ہم تسلیم کر لیں، تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ پھر شاید ہم کو جو ہے نا وہاں سے امداد شروع ہو جائے گی. تو اس چیز کو ریپیل کرنے کے لیے، اس چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یہ ضروری تھا کہ لوگ جو ہے نا ان کا ایک لوگوں کا ایک ویو پوائنٹ جو ہے وہ سامنے آ جائے، وہ ایک بڑا جو ہے نا وہ، تاکہ یہ جو حلقے جو کسی نہ کسی بہانے جو ہے نا اس طرح سے بات کرتے ہیں، یا بعض حلقوں سے یہ بات کروائی جاتی ہے، بعض اس میں آپ کے میڈیا کے اینکر پرسنز بھی ہیں، کچھ بعض اس میں پولیٹیشین بھی ہیں، وہ جان بوجھ کے وہ فیلر چھڑوایا جاتا ہے تاکہ جو ہے نا کسی طرح سے اس بات پہ بات آگے بڑھے اور لوگوں کے ذہن میں جو ہے نا اس کو ایکسیپٹ کرنے کے بارے میں، اس کو تسلیم کرنے کے بارے میں کوئی ایکسیپٹیبلٹی پیدا ہوا. مگر وہ اس وجہ سے جو ہے نا یہ بات کرنا اس سٹیج پہ یا اس طرح سے ریلی نکالنا، لیکن کامران صاحب اس اسرائیل کے معاملے کو استعمال کرنا سیاست کے لیے، اور خاص طور پہ مولانا صاحب پچھلے کئی دنوں سے بار بار عمران خان صاحب کو یہودی ایجنٹ کہہ رہے ہیں، ان کو یہودی ایجنٹ ثابت کرنے پہ تلے ہیں، اور یہ پہلی بار نہیں ہے. اس سے پہلے بھی وزیر اعظم صاحب کو، ان کے خاندان کو، ان کی سابقہ اہلیہ کو یہودی ایجنٹ قرار دیا جاتا رہا. کیا یہ اچھا ٹرینڈ ہے؟ کیا یہ مناسب ٹرینڈ ہے سیاست میں اس طرح سے ان چیزوں کو استعمال کرنا؟ دیکھیے وہ خاتون محترم ہے ہمارے لیے، مگر کیا وہ یہودی نہیں ہے؟ یہودی نہیں تھی؟ کیا وہ مسلمان ہونے کے بعد واپس جو ہے نا وہ دوبارہ کنورٹ نہیں ہو گئی ہیں، واپس اپنے اس میں چلی نہیں گئی ہیں؟ یا ان کو جو یہ فارن فنڈنگ ہوتی رہی ہے، کیا یہودی کمپنیوں سے اور یہودیوں سے جو ہے نا فارن ابھی اس کا فیصلہ ہونا ہے کامران صاحب، اس کا فیصلہ بھی الیکشن کمیشن نے کرنا ہے. اس کا فیصلہ کرنا ہے، مگر اس میں دیکھیے 7 سال ہو گئے اس کا فیصلہ کرنا ہے. یہ جو انصاف اور ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں، ریاست مدینہ میں ایک کیس کو انہوں نے 7 سالوں میں اس کو 7 یا 8 دفعہ جو ہے نا ہائی کورٹ میں لے جا کے اسٹے کروایا ہے، اور کل جو انہوں نے جا کے وہ سچ بولا ہے کہ اس کو ٹی وی پہ چلایا جائے، تو ان کا سچ جو تحریری طور پہ تو اس کے خلاف جاتا ہے. تحریری طور پہ تو انہوں نے کہا کہ جی اس کو پبلک نہ کیا جائے، تحریری طور پہ یہ درخواست دیتے ہیں اور زبانی جو ہے لوگوں کے سامنے یہ کرتے ہیں. 2018 کی بات ہے، تو لوگوں کو جب بیوقوف بنانے کی بات ہے نا، سیکرٹ رکھنے کی بات کی گئی تھی، وہ 2018 کی بات ہے، ابھی 2021 ہے. 2021 اب شروع ہوا ہے. 2 سال پہلے تک جو ہے نا یہ ان کا ویو پوائنٹ کچھ اور تھا. آج ویو پوائنٹ جو ہے نا وہ ٹی وی پہ کچھ اور ہو گیا. اس کے باوجود جو ہے نا وہ ان کا بھی مطالبہ، چلیے فرض کریے کہ آج کل ان کا مطالبہ آ گیا تھا، کل ہم بھی جا کے ملے تھے چیف الیکشن کمشنر سے، تو اب ہر فریق یہ کہہ رہا ہے کہ جی اس کو دکھائیے، اس کو آپ اوپن کر دیجئے. ویسے بھی جو کورٹ پروسیڈنگ ہوتی ہے یا جوڈیشل پروسیڈنگ ہوتی ہیں وہ اوپن ہوتی ہیں، اس کو اس طرح سے چھپایا نہیں جاتا. اس کو چھپانے کی وجہ سمجھ میں نہیں آ رہی، تو اب دونوں طرف سے مطالبہ آگے آج ہی اوپن کر دیں تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے. سر وہ الیکشن کمیشن نے جواب دے دیا نا کہ یہ کیس ایسا نہیں ہے جو عوامی لیول پہ چلایا جا سکے یا جو عوامی سطح پہ. کیا ہے اس میں کیا خاص بات ہے؟ کون سا سانپ اس میں چھپا ہوا ہے جس کو چھپا کے انہوں نے کالے کپڑے کے نیچے ہی رکھنا ہے؟ سر الیکشن کمیشن نے کہا ہے، الیکشن کمیشن کی کمیشن نے کہا ہے تو وہ درست نہیں ہے. الیکشن کمیشن میں جب بھی جوڈیشل پروسیڈنگ ہوں گی یا آج تک جو بھی جوڈیشل پروسیڈنگ ہوتی رہی ہیں وہ ساری اوپن ہوتی رہی ہیں. یہ پارٹ آف جوڈیشل پروسیڈنگ ہے، اس کو بھی اوپن ہونا چاہیے. اب وہ نہیں کر رہی، یہ ایک الگ سے بات ہے، مگر جو بھی جوڈیشل پروسیڈنگ ہوا کرتی ہیں اس کو کبھی چھپایا نہیں جاتا. ٹھیک ہے. فارن فنڈنگ کے معاملے پہ الیکشن کمیشن کے رسپانس سے، وزیر اعظم کے مطالبے سے، کسی بھی چیز سے اپوزیشن مطمئن نہیں ہے. ساتھ ہی براڈ شیٹ کے معاملے پہ گورنمنٹ نے جو جج صاحب کی سربراہی میں کمیٹی بنا دی ہے اس سے بھی اپوزیشن مطمئن نہیں ہے. سوال کریں گے عثمان ڈار صاحب سے چھوٹی سی بریک کے بعد. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عثمان ڈار صاحب، کسی بھی چیز سے اپوزیشن مطمئن نہیں ہو رہی، نہ فارن فنڈنگ کے معاملے سے، نہ براڈ شیٹ انکوائری کمیٹی کے معاملے پہ. دیکھیں جہاں تک فارن فنڈنگ کی بات ہے، ان کا فرنٹ مین اکبر ایس بابر تو ویسے ہی تحفظات اپنے شو کر کے اسکروٹنی کمیٹی پہ الزامات لگا کے وہ بھاگ گئے ہیں. کھڑے تو یہ ہوتے نہیں ہیں کسی ایک جگہ. میں سمجھتا ہوں کہ شاید 1 کلو مینڈک
तोलना आसान होगा, जो कि नामुमकिन है। वो भी उछल कूद करते हैं अगर आप उन्हें तोलने जाएं। ये तो पीडीएम तुलेगी नहीं जो हमें नजर आ रहा है। वो देखिए बात ये है गरीदा, जो 11 जमातें मिलकर अपने पार्टी वर्कर्स को कायल नहीं कर सके कि फॉरेन फंडिंग हुई है या इवन इलेक्शन में धांधली हुई है, और जिस तरह ये कह रहे थे कि 19 जनवरी को अवाम का समंदर होगा, हर जमात का कारकुन वर्कर उसकी ब्लड लाइन होता है, उसकी तहरीक की, हर चीज की। मैं इनसे पूछता हूं कि आप 11 लोग मिलकर मुनासिब गैदरिंग नहीं कर सके, अपने वर्कर नहीं ला सके, अपने वर्कर को कायल नहीं कर सके, ये पाकिस्तानी कौम को कहां कायल करेंगे? आप इजराइल की ये बात कर रहे थे, ये वो भी शौक पूरा कर लें। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पे पहले भी ये इस तरह के इल्जाम लगाते रहे हैं मुख्तलिफ एंगल से, उस पे भी इनको मुंह की खानी पड़ेगी। और ये गैर मुनासिब है सियासत में इस तरह से एजेंटों की बातें, खद्दारी के सर्टिफिकेट, ट्रेटर के सर्टिफिकेट, पेट्रियोटिज्म के सर्टिफिकेट, ये सियासत में नहीं होने चाहिए। कौम के सामने है, जिस तरह यूएनओ में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने दीन इस्लाम का मुकदमा डट के लड़ा, पूरी मैं समझता हूँ आलम इस्लाम की उन्होंने वहां नुमाइंदगी की, खुल के की। तो ये जो मर्जी करते रहे, जो ये बातें कर रहे हैं। अब दूसरी तरफ देखें, ये मुझे कम से कम खुशी है अपोजिशन ने ये मामला इतना उठाया है फॉरेन फंडिंग का कि अब इन सबको भी रसीदें जमा करानी है। क्या ये पनामा 2 साबित होगा? पनामा 2 पनामा प्लस साबित होगा। हम तो 40,000 जो हमारे पॉलिटिकल डोनर्स हैं, जो हम पॉलिटिकल फंडिंग करते रहे हैं, उसकी रसीदें दे चुके हैं पाकिस्तानियों। 40,000। मैं उन पाकिस्तानियों को सलाम करता हूं जो इस वक्त बरतानिया में, यूरोप में, अमेरिका में मुझे सुन रहे हैं। टैक्स देने के बावजूद वो अपने मुश्किल वक्त में लोग वहां रह रहे होते हैं, उसके बावजूद वो मेरे लीडर पे, मेरे वजीर आजम पे ट्रस्ट करते रहे, हमारी पार्टी पर। 40,000 का डाटा दे चुके हैं जिन्होंने पैसा भेजा अपना। लेकिन उस 40,000 के डेटा में से 23 अकाउंट्स पे ऑपोजिशन जो है फोकस्ड है। पहले किसी एक जगह खड़े हो उसमें से भी 2 कंपनीज हैं, जो एक 5175 है, एक 6160 है, जिसका कुछ पता नहीं चल रहा। पहले तो ना आपने ना मैंने ना इन लोगों ने ये फैसला करना है, चीफ इलेक्शन कमीशन और स्क्रूटनी कमेटी ने। बात करती है बैरी शनैप की, इनकी लीडर मरियम सफदर साहिबा। टोटल $950 और एक राजेंद्र सिंह दसांज 200 पाउंड एक और 750 पाउंड एक आते हैं 2012 में। इस शख्स से जिसको इजरायली कह के तो अरबों रुपए की फंडिंग आ रही है। मैं अली साहब से पूछता हूं कि ये क्या कंबल लेके सो रहे थे जब इनकी 5 साल हुकूमत थी और इमरान खान को इजराइल अरबों रुपए की फंडिंग कर रहा था? हिंदुस्तान बीजेपी नरेंद्र मोदी अरबों रुपए पीटीआई के अकाउंट में भेज रहा था पाकिस्तानियों। तो इनके इंटीरियर मिनिस्टर चौधरी निसार और बाद में एहसन इकबाल साहब वो क्या कर रहे थे? वो सो रहे थे कंबल लेके? एक मिनट, इनसे पूछने वाली बात है ना। ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, इस पे यहीं पे जवाब लेते हैं। अली गौहर बलोच साहब, आपकी हुकूमत, आपके वज़ीर दाखिला कंबल लेके सो रहे थे जब पीटीआई को फंडिंग हो रही थी इसराइल और भारत से, आपके मुताबिक? हर घर का बेहती लंका इलेक्शन कमीशन के पास चला गया और सारे सबूत इलेक्शन कमीशन को भेज दिए गए। आ रहे थे ना, वो आपकी जिम्मेदारी है ध्यान रखना ना। माने कि हम नलायक थे, ये कहें कि हम नलायक थे और हम सोए हुए थे कंबल लेके। मैं चाहता हूँ आप एडमिट करें। जिन्होंने अरबों रुपए इसराइल से लिए, जिन्होंने अरबों भाई आप सो रहे थे, आप इतने नलायक थे कि पाकिस्तान में अरबों रुपए आ रहे थे, आपको पता ही नहीं चला। लोग हैं पीटीआई अरबों रुपए ले रही थी बाहर के लोगों से, जिनके जो आपने सिलाई मशीनें लगाई उन अरबों रुपए से, और शौकत खान के पैसों से जुआ खेला आपने। अब डॉक्टर साहब मुंह नीचे करके हंसे ना, इस बात का जवाब दे। आपने जुआ नहीं खेला शौकत खानम के पैसे से, आपने पाकिस्तानियों को पता चल गया अरबों रुपए कैसे क्या हुआ है। सवाल पूछती है और फिर आपने 2 रिटायर्ड जज ढूंढिए जुडिशियल। एक और मजेदार बात गरीदा मैं आपको बताता हूँ। उस वक्त इनसे ये भी पूछने वाली बात है, उस वक्त की सारी इलेक्शन कमीशन की टीम इन दोनों जमातों की लगाई हुई थी, पीपल्स पार्टी, और इनकी चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी इनके थे। 5 साल ये क्यों नहीं फैसला करा सके? अगर हमने कोई ऐसी चोरा चकारी की थी, हमें कोई दूसरी बैरूनी हुकूमतों ने फंडिंग की, बकौल इनके नरेंद्र मोदी करता रहा। उसी नरेंद्र मोदी को 26 फरवरी 2019 को मेरे लीडर ने, मेरे वजीर आज़म ने घर के घुस में मारा। उसकी आंख में आंख डालकर इंडिया की इमरान खान ने जवाब दिया, तैयारे गिराए, जिसकी ये फंडिंग की बात कर रहे हैं, फिर इजराइल की बात कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन इनका, इलेक्शन कमीशन की पूरी टीम इनकी, यहां तो ये हाथ जोड़ के माफी मांगे पाकिस्तानी कौम से, हम बड़े निकम्मे थे,
ہم بڑے ہی نلائق تھے, ہم بڑے ہی نہل تھے. ہماری انٹیریئر منسٹری جس کے نیچے تمام FIA اور دیگر ایجنسیز ہیں, وہ سوئی ہوا تھا ہمارا انٹیریئر منسٹر. ہمیں تو پتہ ہی نہیں لگنے دیا عمران خان نے. اربوں روپے ملک کے اندر آ رہے تھے. اگر PTI کو فنڈنگ ہو رہی تھی اسرائیل اور بھارت سے, اور اربوں کی ہو رہی تھی, تو پھر حکومت کیا کر رہی تھی؟ وزارت داخلہ کیا کر رہی تھی؟ سیکیورٹی کے ادارے کیا کر رہے تھے؟ سیکیورٹی کے اداروں نے اور اس وقت کی حکومت نے تمام ثبوت جو تھے وہ اس کی ہیلپ کر کے تمام الیکشن کمیشن کے سامنے رکھ دیے. 34 کے قریب اکاؤنٹ جن کا آپ ذکر کر رہی ہیں کہ وہ جو بابر صاحب ہیں, تو ان آپ کے اپنی حکومت کے دوران پابندی لگوا دیتے PTI پہ. بھائی PTI پہ پابندی لگانا الیکشن کمیشن کا کام ہے, حکومت کا کام نہیں ہے. الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ انصاف پر مبنی فیصلہ کرے اور ان گھسپیٹیوں کو, ان اسرائیل کی فنڈنگ والوں کو اور ان سلائی مشینیں چلانے والوں کو شوکت خانم کے پیدے کے ذریعے ان کو ایکسپوز ہو چکے ہیں. کامران مرتضیٰ کلیئر کرے قوم کو, ان کا پتہ چلنا چاہیے. اور آپ دیکھ لیں اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ گھبراتے ہیں کہ یہ جوڈیشل کمیشن بنائے نا, گھبراتے کیوں ہیں؟ ڈار صاحب بنوائیں جوڈیشل کمیشن, اب بھاگتے کیوں ہیں آپ؟ ٹھیک ہے کامران صاحب پوچھ لو کہ پھر جوڈیشل کمیشن بنے گا, پھر بولو گے لوہے کے چنیاں ہمیں چباؤ نہیں, صفات پڑے نہیں جا رہے. ہمارے وہ معزز 5 جج صاحبان جن کو آپ کی لیڈرشپ نے پوری خریدنے کی کوشش کی, اربوں روپے آفر کیا آپ نے پاکستان کے ان عظیم ججوں کو کہ آپ کے حق میں فیصلہ آ جائے میرے بھائی. پھر انہی ججز کو آپ لوگوں نے کنٹروورشل کیا. مجھے کیوں نکالا GT روڈ پہ؟ عمران خان نہیں نکلا تھا اس کمیشن کی فیصلے کے بعد. آپ کا لیڈر نلائق, نہل, مفرور, اشتہاری نواز شریف نکلا تھا. بگوڑا جو مجھ سے بھاگا ہوا ہے میرے یہ بھائی. سوال جوڈیشل کمیشن والا سوال میں کامران مرتضیٰ صاحب. بگوڑا تو آپ کا پرائم منسٹر ہے جو عوام سے بھاگتا ہے, جو اسمبلی میں آنے سے بھاگتا ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آپ کے بگوڑا آنے کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ آپ کبھی اسٹے آرڈر کے پیچھے چھپتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو جسٹس صدیقی نے کیا بیان کیا تھا ان عدالتوں کے بارے میں؟ آپ کے علم ہے جس کا میاں نواز شریف صاحب کی کنویکشن جس جج نے کی اس کی ویڈیوز وائرل ہوئی, وہ کیا تھا؟ اور بھائی مجھے یہ بتائیں, یہ آپ کی جو حکومت ہے نا, گھسپیٹیوں کی حکومت, یہ زیادہ دیر نہیں چلنے والی. ٹھیک ہے علی گور صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. آپ کے پبلک کے ذریعے حکومت چلائیں گے. علی گور صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. ان کی لیڈرشپ مولانا فضل الرحمان بھی لیبیا سے فنڈنگ لیتے رہے, ریکارڈ کا حصہ ہے پارلیمنٹ کے منٹس میں انہیں پوچھے نہ. خود مولانا فضل الرحمان لیبیا سے فنڈنگ لیتے رہے ہیں پاکستان کے. کامران صاحب اور ہم سے بات کر رہے ہیں, ان سب کے پول کھلیں گے, ہم سب کی رسیدیں سامنے آئیں گی. مولانا فضل الرحمان کی رسیدیں سامنے آئیں گی, زرداری صاحب کی رسیدیں سامنے آئیں گی, شریف خاندان کی رسیدیں سامنے آئیں گی. ان لوگوں کو کون فنڈنگ کرتا رہا پاکستان میں؟ تیار ہو جاؤ, دیکھو یہ کدھر سے پیسہ لیتے تھے. علی گور صاحب ایک منٹ, میں ان کا جواب دے دوں. جس طرح سے ڈار صاحب کی جو ڈگری ہے وہ چلی ہے, بھائی اس کو جواب دے چکا ہوں میں ایک نیوز چینل میں میرے بھائی. جعلی ڈگری فی الحال اس وقت موضوع بحث نہیں ہے. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک, اس کے بعد گفتگو کا سلسلہ یہیں سے کنٹینیو کریں گے. جی ویلکم بیک آفٹر دی بریک. کامران صاحب, یہ عثمان ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی لیبیا سے فنڈنگ ہوتی رہی ہے. یہ دیکھیے شور مچانے کا مقابلہ نہیں ہوتا. یہ ایک آدمی کو اللہ پاک نے اگر عزت دی ہے تو وہ عزت کو اس کو سنبھالنا بھی جو ہے نا اس کا فرض بنتا ہے. یہ ایک بہت بڑی بات کہہ دی ڈار صاحب نے. پرائم منسٹر کے جو ہے نا وہ معاون خصوصی ہیں, انہوں نے کہا کہ جی مولانا فضل الرحمان لیبیا سے کوئی فنڈنگ لیتے رہے ہیں. یہ جا کے خود قانون پڑھ لیں اگر یہ معاون خصوصی واقعی ہیں, یا اپنے کسی دوسرے معاون خصوصی سے ان سے وہ کر لیں. یہ سیکشن میں ان کو بتا دیتا ہوں, 212 پڑھ لیں الیکشنز ایکٹ کی. وفاقی حکومت کا کام ہے. پھر اگر ہم لیبیا سے جو ہے نا وہ لیتے رہیں, پھر الیکشن کمیشن کا کوئی کام نہیں ہے. لیبیا سے ہم نے پیسے لیے نا, بہت بڑی بات کر دی, اتنا بڑا منہ کھول کے نا انہوں نے. تو لیبیا سے پیسے لیے ہیں, 212 کو انووک کریں. ڈیکلریشن جو ہے نا یہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے نا وہ فائل کرے سپریم کورٹ میں, اور کل پابندی لگا دیں. اگر یہ جو ہے نا یہ سچے ہیں, یہ صادق اور امین ہیں, اور یہ مدینہ والے جو ہے نا ریاست ہے ان کی جو انہوں نے یہ بنائی ہوئی ہے, جس کو جو ہے نا انہوں نے سو کالڈ فرماتے ہیں یہ ہمیشہ, تو ان کو چاہیے کہ 212 کو انووک کریں. اتنی بڑی بات یہ کر دیتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے نا پھر یو ٹرن بھی جو ہے نا 1 منٹ میں لیتے ہیں. کامران صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ عثمان ڈار جو بات کر رہے ہیں وہ غلط ہے, لیبیا سے کوئی فنڈنگ نہیں آئی مولانا صاحب کو؟
جی بالکل غلط ہے، مگر اب انہوں نے ایک بات کر دی نا، ایک ذمہ دار حیثیت میں بیٹھے ہوئے نا، تو ذمہ دار آدمی کو چاہیے کہ وہ قانون کے مطابق وہ ڈیکلریشن جو ہے کامران صاحب پوری تسلی رکھیں، رؤوف ماما کے ساتھ ساتھ عثمان صاحب آپ لوگوں نے باتیں کرنی ہوتی ہیں، آپ لوگ باتیں کرنی ہوتی ہیں، آپ کو میں نے کہا تیاری رکھیں، پورا ایکسپوز کریں گے مولانا کو اس قوم کے سامنے، صاحب ذرا جواب دے لیول کی لوٹ مار ہوئی ہے یہ شور کرنے کا مقابلہ نہیں ہے، انہوں نے حصہ لیا ہے، ڈاکٹر صاحب کامران صاحب ذرا جواب دے دیں۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کتنے دن میں جو نا یہ ڈیکلریشن فائل کریں گے؟ تسلی رکھیں، ایک ایک کر کے تاکہ آپ کی کمٹمنٹ آ جائے، وہ باقی تو آپ کے پرائم منسٹر صاحب جو ہے وہ تو جھوٹ بولتے ہی بولتے ہیں، آپ بتائیے کتنے دن میں 212 عثمان ڈاکٹر صاحب نہیں کتنے دن میں یہ کتنے دن میں انووک کریں گے قانون کو؟ کہ اگر ہوتی رہی ہے تو یہ فیڈرل گورنمنٹ، ہاں تو میں وہی بات کر رہا تھا کہ اگر عمران خان کو اسرائیل فنڈنگ کر رہا تھا یا بھارت کر رہا تھا تو یہ 5 سال یہ فیڈرل گورنمنٹ کی سیٹسفیکشن آپ کی بات کا جواب تو نہیں دے سکے علی گوہر، لیکن کامران صاحب کی بات کا جواب آپ دے دیں نا، وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی فنڈنگ نہیں ہوئی اور آپ قانون کو تسلی رکھیں نا، دیکھتے جائیں ہوتا کہ اگلے آنے نہیں ہوئی نا۔ ایک منٹ مجھے پوری بات کرنے دیجئے نا، یہ بتائیں کہ 212 کو کب انووک کریں گے اور سپریم کورٹ میں کب جائیں گے؟ یہ 34 اکاؤنٹ سامنے، ایک منٹ علی گوہر صاحب، ایک منٹ، کامران صاحب کا ٹائم ہے جی۔ کامران صاحب جی میں ان سے بڑا آسان سی بات پوچھ رہا ہوں کہ انہوں نے ایک فرما دیا نا اتنا بڑا منہ کھول کے کہ جی یہ ہم نے جو نا لیبیا سے پیسے لیے تھے، تو ان کو یہ پوچھ لیجئے کہ 212 کو الیکشنز ایکٹ کی کب انووک کریں گے، کتنے دن میں سپریم کورٹ جائیں گے ڈیکلریشن دینے کے بعد ہمارے خلاف، یہ بتا دیں ادھر کمٹمنٹ کر کے جائیں۔ جب آپ ہماری اسرائیل کی فنڈنگ کے لیے سپریم کورٹ جائیں گے، ہم بھی اگلے دن چلے جائیں گے، یہ جائے نا پہلے۔ نہیں آپ کا کیس تو لگا ہوا ہے نا الیکشن کمیشن میں، لیکن اس وقت آپ گورنمنٹ میں ہیں۔ مجھے تو اللہ پاک نے وہ ذمہ داری نہیں دی جو آپ کو ذمہ داری دے دی ہے۔ کامران صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ وزیراعظم کی مشیر ہے نا، اتنی بڑی بات کر رہے ہیں، لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں ٹی وی پہ بیٹھ کے، آپ کب جائیں گے؟ میں جا رہا ہوں نا، سن تو لیں میری جان، حوصلہ رکھے۔ میں نے آپ کو میں تو ایک عام آدمی ہوں نا، لائر کی کوئی اتنی ذمہ داری تو نہیں ہوتی نا جتنی وزیراعظم کی مشیر کی ہوتی ہے۔ آپ ٹائم فریم دے دیجئے کہ کب ہمارے خلاف جائیں گے۔ نیب عدالت میں یا باقی عدالتوں میں وہ آپ تیاری رکھیں، مولانا کے سارے کچے چٹھے ابھی آپ نیب عدالت میں چلے گئے، بھائی سپریم کورٹ میں کب جاؤ گے 212 کو انووک کہ آپ کرنے بڑا کے لیے؟ زبردست کیس لڑیں گے، آپ بڑے اچھے لائر ہوں گے، بڑا تگڑا کیس لڑیں گے، یہ قوم بھی دیکھے گی۔ کامران صاحب بار بار پوچھ رہے ہیں کہ آپ روڈوں پہ خوار ہونا ہے، ہمیں آپ کا مستقبل پتا ہے، اس کے بعد آپ کے ساتھ کیا ہونا ہے، یہ جو آپ کو لائے ہیں نا وہ آپ کے ساتھ وہ سلوک کریں گے کہ آپ لوگ یاد کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب کامران صاحب بار بار پوچھ رہے ہیں کہ آپ گورنمنٹ میں ہیں اور صرف گورنمنٹ انووک کر سکتی ہے 212، لیکن ہم ان کی طرح نہیں ہیں، کیسے اچھل کود کر دیں، کنٹینر لے کے آ جائیں نہ کچھ چیزیں۔ نہیں آپ اتنا بڑا الزام لگا رہے ہیں تو پابندی لگوا دیں پھر مولانا وہ کریں گے نا، میں نے کہا تسلی رکھیں، میں ایسی کہہ دوں میں کل ہی جا رہا ہوں، ہم بڑے آرام سے پہلے ان کا سارا تماشا دیکھ رہے ہیں، یہ جو کر رہے ہیں ان کی ایک ایک چیز سامنے لے کے آ رہے ہیں، آپ فکر نہیں کریں۔ کامران صاحب جائیں گے ضرور، گورنمنٹ ضرور 212 انووک کرے گی۔ فکر نہیں کر رہے، مگر بتائیے کوئی ٹائم فریم تو دیجئے نا ہمیں۔ ٹائم فریم بھی آپ کو میری جان دے دیں گے، آپ تسلی رکھیں، آپ نے اگر کچھ نہیں کیا تو کیوں گھبرا رہے ہیں، آپ تسلی رکھیں۔ ہماری تسلی ہے، ہمیں تو آپ کے اوپر بھی تسلی ہے، آپ نے اس ملک کا جو بیڑا غرق کر دیا ہے، جو فگرز دیتے ہیں ہم کو، تو اس کے اوپر بھی تسلی ہے، ہم بیٹھے ہوئے ہیں کہ آپ جانے سے بھائی میرے آپ لوگوں نے تماشا مارا تھا اور اس کی تسلی نہیں ہوئی کہ آپ کے ساتھ بیٹھ گیا، دونوں گربان پکڑ کے بیٹھے ہوں گے آپس میں۔ That issue is done and dusted، وہ ہو چکا، اس کو پتہ نہیں ان کی تسلی نہیں علی گوہر صاحب میں نے ایک فیصلہ ایسے کیا تھا، ویسے علی میں نے ایک فیصلہ کیا یار میں اپنی ڈگری نہ اردو میں اس کا ترجمہ کراؤں، میں یونیورسٹی سے بھی اردو میں لیٹر لوں، HEC سے بھی اردو میں لیٹر لوں، ٹھیک اس طرح جس طرح آپ لوگوں کو پناما کا فیصلہ انگلش میں سمجھ نہیں آیا تھا تو اردو ترجمہ کرانا پڑا تھا، اب مجھے اپنی ڈگری بھی اردو میں، یونیورسٹی کا لیٹر بھی اردو میں اور HEC کا بھی لیٹر اردو میں آپ لوگوں کو دینا پڑے گا میرے بھائی، علی گوہر صاحب پھر آپ کو تسلی ہوگی واقعی ٹھیک ہے۔ علی گوہر صاحب، علی گوہر جی دیکھیں بات سنیں، یہ تو سرٹیفائیڈ بات ہے نا کہ ڈار صاحب کی جو ڈگری ہے وہ جیلی ہے، اس کا عطا طاہر صاحب نے پکے ثبوت دیا، اور یہ بتاؤ چلو کیا ثبوت دیا ہے، اس پہ تھوڑی بات کر لیتے ہیں، کیا ثبوت دیا بتاؤ یار، ورکر جیلی، ووٹر جیلی، کیا ڈبے جیلی، اکاؤنٹ جیلی۔ یار میرے بھائی پہلے ڈگری پہ بات کر لیتے ہیں نا، کیا ثابت کیا انہوں نے میری ڈگری پہ، بتاؤ نا ذرا کون سن رہی ہے، اب میں بھاگنے نہیں دوں گا، پہلے میری ڈگری کی جیلی کا ختم ہو رہا ہے پروگرام کا۔
टाइम खत्म। काफी रदीम दिल है, कोई पता ही हर नहीं चीज है। आपकी जीत मैं से शुरू इसीलिए होती है आपको और जीत कह रहा हूँ यार, से मेरे भाई आपको उर्दू में यूनिवर्सिटी का लेटर भी और एचईसी का भी करवा देंगे। यकीन करें फिर भी आप टॉक आज- शोज पे आज- बैठ के हंस रहे होते हैं अली यार। गौहर साहब, खुदा आज प्रोग्राम माफ का कर दो। मौजू डार साहब की डिग्री नहीं था, आज मुल्क के बड़े बड़े इश्यूज था। फॉरेन फंडिंग का इशू था, इलेक्शन कमीशन के हवाले से इशू था, ब्रॉडशीट का इशू था, महंगाई का इशू था। और भाई मेरे ना कोई हम जैली ट्रस्ट डीड लेके आए थे, अता ताड़ड़ को मैंने कहा था ब्रिटिश वर्जन आइलैंड की सर्टिफाइड डीड लेके आना। अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो अपनी सर्टिफाइड डिग्री लेके आया था। अता ताड़ड़ उस दिन डिपार्टमेंट में असल डीड नहीं लेके आया। हम जैली कैलबरी फॉन्ट वाले नहीं है, हम जैली कैलबरी खत वाले नहीं है। टाइम खत्म हो गया मेरे पास। जैली ट्रस्ट डीड वाले नहीं है। उस्मान डार साहब, उस्मान डार साहब, अली गौहर साहब, किराना स्टोर से भी डिग्री मिलती है, टाइम खत्म हो किराना स्टोर है, और मेरे भाई टाइम खत्म हो गया मेरे पास। जैली ट्रस्ट डीड वाले हो। अली गौहर साहब, मेरे भाई। अली तुम गौहर डिग्री लेकर साहब, आए। उस्मान डार साहब, टाइम खत्म हो गया है। कामरान साहब, आपका लास्ट कमेंट प्लीज। बात सिर्फ ये है कि ये शोर करके और खाली इल्जामात लगा के जो है ना, ये हुकूमतें नहीं चला करती। आपने जो कुछ करना है इस वक्त आपके पास इख्तियार है, राइटली या रॉन्गली। ठीक, राइट। आप इसको स्टैब्लिश करिए और ठीक। कोर्ट ऑफ लॉ में लेके आइए। ठीक। खाली इल्जाम लगा देना कि उसने इस तरह से किया था, ठीक। उसको इधर से पैसे आए थे, हमारे तैयार पास तो वो रखें इख्तियार आप नहीं है कामरान साहब। शायद, मगर आपके पास इख्तियार मौलाना है। के लिए ठीक है, याद बहुत रखें। बहुत शुक्रिया कामरान, मुर्तजा साहब, उस्मान डार साहब, अली गौहर बलोच साहब। आई विल सी यू कमिंग वीक ऑन मंडे इंशाल्लाह। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।